अस्सलाम वालेकुम। इकबालियात क्यों जरूरी है? क्योंकि पाकिस्तान इल्लामा इकबाल ही की फिक्र का नतीजा है। कौम की डूबती हुई नफ्स को इस बात की शिद्दत से जरूरत है कि जिस वादे और ख्याल से ये अलग मुल्क हासिल किया गया, इसी फिक्र और फलसफे के खून को कौम की रगों में फिर से दौड़ाया जाए। अपने बच्चों की तरबियत में कलाम इकबाल को जरूर शामिल कीजिए। ये 5, 10 और 15 मिनट आपके लिए और इस पूरी कौम के लिए कीमती साबित होंगे। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए और वीडियो को इख्तिताम तक जरूर देखिए। अब बढ़ते हैं अपने असल मौजू की जानिब। आज हमारी गजल जो है हिसावल की आखिरी गजल है। ये गजल थोड़ी तवील है, इसलिए हमारा कुछ वक्त आपके साथ ज्यादा गुजरेगा। गजल का पहला शेर है, या रब ये जहान गुजरा खूब है लेकिन क्यों ख्वार है मर्दान सफा कैश और हुनरमंद। ए खुदा ये जहां गुजरा यानी फानी दुनिया, खत्म होने वाली दुनिया है तो अच्छी, लेकिन मेरा सवाल है कि इसमें सफा कैश मुराद साफ दिल, हक गो, ईमानदार और हुनरमंद यानी बाकमाल इंसान क्यों जलीलो ख्वार है। गो इसकी खुदाई में महाजन का भी है हाथ, गो इसकी खुदाई में महाजन का भी है हाथ। दुनिया तो समझती है फरंगी को खुदावंद। हिंदुस्तान पर फरंगियों की हुकूमत है, लोग उन्हीं को अपना खुदावंद मुराद अपना आका और मौला समझते हैं। अगरचे ये बात भी दुरुस्त है, मगर फरंगी की हुकूमत में महाजन और सरमायादार का भी खासा हाथ है, यानी फरंगी की खुदाई में सरमायादार भी शामिल है। अगला शेर है कि तू बरगे गया है न दही एले खिरद रा, ओ किश्त गुलू लाला बख्शन बहरे चंद। कि तू अक्लमंद और बाकमाल लोग यानी एले खिरद को बरगे गया है यानी घास की पत्ती भी नहीं देता, जिसकी वजह से वो बेचारे गरीबी और नादारी में जिंदगी के दिन गुजारने पर मजबूर हैं। फरंगी की कैफियत यह है कि वो खरे चंद मुराद चंद गधों को, किश्त गुलो लाला मुराद लाला और गुल के चमन जार बख्श रहा है, यानी नलायकों को बड़े बड़े ओहदे और जागीरें देकर उन्हें माला माल कर रहा है। अगला शेर है कि हाजिर हैं कलीसा में कबाब व मए गुलगू, हाजिर हैं कलीसा में कबाब व मए गुलगू। मस्जिद में दरा क्या है बजुज मोजा व पंद। कि गिरजों की यह हालत है कि वहां कबाब भी मिलते हैं और फूल जैसी शराब जो सुर्ख रंग की होती है वो भी मिलती है। उसके बरअक्स मस्जिदों में वहज व नसीहत के सिवा और रखा ही क्या है, यानी गिरजे में खूब चहल पहल और रौनक, आन बान और ठाट नजर आता है, मगर मस्जिद में ये बात नहीं है। अगला शेर है कि एहकाम तेरे हक है मगर अपने मुफस्सिर, एहकाम तेरे हक है मगर अपने मुफस्सिर। तावील से कुरान को बना सकते हैं पाजन, बेशक तेरे एहकाम मुराद हुक्म कवानीन बिल्कुल सच्चे हैं। तूने अपनी पाक किताब में जो कुछ फरमाया वो हर लिहाज से बरहक है, लेकिन हमारे इन आलमों ने जो कुरान पाक की तफसीर करते हैं उसकी आयतों को तावीलों और पेचीदगियों से पाजन, जो कि फारसियों की एक मजहबी किताब है और चंद रसूमात और रवाज का मजमुआ है, वो बनाकर रख दिया है, यानी खुदाई अहकामात और कवानीन की हकीकत ही बदल दी है। अगला शेर है कि फिरदौस जो तेरा है किसी ने नहीं देखा, फिरदौस जो तेरा है किसी ने नहीं देखा। अफरंग का हर करिया है फिरदौस की मानिंद। करने का जो वादा फरमाया है उसमें भी कलाम नहीं, लेकिन जन्नत को देखा किसने है, वो तो अभी तक पर्दा गैब में छुपी हुई है। उसके बरक्स यूरोप को जाकर देखें तो उसकी हर बस्ती हर करिया जन्नत का नमूना बनी हुई नजर आएगी। यही वजह है कि जाहिर भी यूरोप की बहिश के शेदाई बन रहे हैं। अगला शेर है कि मुद्दत से है आवाराए अफलाक मेरा फिक्र, मुद्दत से आवाराए अफलाक मेरा फिक्र। कर दे उसे अब चांद की गारों में नजर बंद। मेरे बुलंद ख्यालात बहुत अरसे से आसमानों की वसत में आवारा और मारे मारे फिर रहे हैं। किसी ने उन्हें अब तक कबूल नहीं किया और ना ही उनसे इंसानों की जिंदगियों में कोई अच्छी तब्दीली पैदा हुई है। बेहतर यह है कि अब तू इन ख्यालात को चांद के गारों में नजरबंद कर दे।
اگلا شعر ہے کہ فطرت نے مجھے بخشے ہیں جوہر ملکوتی، فطرت نے مجھے بخشے ہیں جوہر ملکوتی، خاکی ہوں مگر خاک سے رکھتا نہیں پیوند، قدرت نے مجھے فرشتوں کے سے جوہر عطا کیے ہیں، میں اگرچہ خاکی ہوں اور عام انسانوں کی طرح خاکی سے پیدا ہوا ہوں، لیکن مجھے اس خاکی دنیا سے کوئی تعلق نہیں۔ اگلا شعر ہے کہ درویش خدا مست نہ شر کی نہ غربی، درویش خدا مست نہ شر کی نہ غربی، گھر میرا نہ دلی نہ صفاہاں نہ سمرقند، یعنی میں ایسا درویش ہوں جو تیرے عشق کی شراب کے نشے میں چور ہے، مجھے نہ مشرق سے کوئی تعلق ہے نہ مغرب سے، نہ دلی کو اپنا وطن سمجھتا ہوں نہ اصفہان کو اور نہ سمرقند کو، یعنی تیرے عشق کی مستی نے مجھے اس دنیا کے ہر تعلق سے بے نیاز کر دیا ہے۔ اگلا شعر ہے کہ کہتا ہوں وہی بات سمجھتا ہوں جسے حق، کہتا ہوں وہی بات سمجھتا ہوں جسے حق، نہ آبلائے مسجد ہوں نہ تہذیب کا فرزند، میں اس بات کو زبان پر لاتا ہوں جسے میں سچ تصور کرتا ہوں، نہ تو میں مسجد کا ملا ہوں جسے لوگ نادان اور بے وقوف سمجھتے ہیں، اور نہ میں موجودہ زمانے کی تہذیب کا کوئی اثر قبول کیا ہے، یعنی میرے خیالات نہ دقیانوسی ہیں اور نہ ہی نئی روشنی کا علم بردار ہوں۔ اگلا شعر ہے کہ اپنے بھی خفا مجھ سے ہیں بیگانے بھی ناخوش، اپنے بھی خفا مجھ سے ہیں بیگانے بھی ناخوش، میں زہر ہلاہل کو کبھی کہہ نہ سکا کند، مجھ سے اپنے بھی ناخوش ہیں اور بیگانے بھی، یعنی مسلمان بھی مجھ سے ناراض ہوئے بیٹھے ہیں اور غیر مسلم بھی، اس لیے کہ فی زمانہ وہی شخص سب کو خوش رکھ سکتا ہے جو جھوٹ بولے اور ریاکاری سے کام لے، میری کیفیت یہ ہے کہ میں ہلاک کر دینے والی زہر کو زہر ہی کہوں گا، شکر کبھی نہ قرار دوں گا، میں نہ تو جھوٹ بول سکتا ہوں اور نہ سخن سازی کر سکتا ہوں۔ اگلا شعر ہے کہ مشکل ہے کہ ایک بندہ ہے حق بین و حق اندیش، مشکل ہے کہ ایک بندہ ہے حق بین و حق اندیش، خاشاک کے تودے کو کہے کوئے دماوند، یہ بات مشکل ہے کہ ایک انسان جو حق کو دیکھ بھی رہا ہے اور سچائی کو جانتا بھی ہے، وہ خاشاک کے تودے مراد کوڑے کرکٹ کے ڈھیر کو دماوند، جو کہ ایران کا ایک بلند تو نہیں کہہ سکتا، یعنی اس کو دماوند پہاڑ نہیں قرار دے سکتا۔ اگلا شعر ہے کہ ہوں آتش نمرود کے شعلوں میں بھی خاموش، ہوں آتش نمرود کے شعلوں میں بھی خاموش، میں بندہ مومن ہوں نہیں دانا اسپند، میرے ارد گرد وہی آگ جل رہی ہے جیسے نمرود نے حضرت ابراہیم کے لیے جلائی تھی، لیکن آگ کے شعلوں میں بھی میں چپ ہوں اور میرے لب پر آہ تک نہیں ہے، میں مومن ہوں، یعنی خود بھی امن میں رہتا ہوں اور میرے ساتھ ارد گرد کے لوگ بھی امن میں میری وجہ سے ہیں، میں کوئی ہرمل کا دانہ نہیں ہوں کہ آگ میں پڑتے ہی تڑھوں اور پھٹ جاؤں۔ اگلا شعر ہے کہ ہر سوز پرسوز و نظر باز و نکو بیوں کم آزاد و گرفتار و تہی کیسا و خورسند، پرسوز سوز و گدا سے بھرا ہوا دل، نظر باز حسن پرست، نکو بھی اچھا یعنی بغور دیکھنے اور سوچنے والا، نیک مزاج، کم آزار دوسروں کو تکلیف نہ دینے والا، تہی کیسا خالی جیب، کنگال غریب، خورسند خوش و خرم۔ میری حالت زار کیا ہے؟ یہ کہ میرا دل سوز و گداز سے بھرا ہوا ہے، میری نگاہ ہمیشہ حقیقت پر رہتی ہے، میں صرف اچھائیاں ہی دیکھتا ہوں، عیب اور برائیوں کی تلاش میں نہیں رہتا، کسی کو دکھ نہیں دیتا، اپنی خودداری کے باعث ہر تعلق سے آزاد ہوں، البتہ عشق حق کی زنجیروں میں جکڑا ہوا ہوں، تئی کیسا یعنی جیب مال و زر سے خالی ہے، لیکن ہوں خورسند مراد خوش اور مطمئن بیٹھا ہوا ہوں، ہر حال میں میرا دل بے قید ہے خرم، ہر حال میں میرا دل بے قید ہے خرم، کیا چھینے گا غنچے سے کوئی ذوق شکر خند، میں آزاد دل ہر حال میں خوش و خرم رہنے والا، کوئی شخص غنچے یعنی کلی سے
ذوق شکرخند مراد مسکراہٹ کی لذت چھین سکتا ہے؟ بلا کلی کا تو کمال ہی ہے کہ کھلے اور مسکرائے، خواہ کسی بھی حالت سے گزر رہی ہو۔ اپنی کیفیت بیان کرنے کے لیے علامہ اقبال نے بہت ہی نادر مثال تلاش کی ہے جس کی نظیر ملنا مشکل ہے، اور ایسا انداز بیان جو کرامت محسوس ہوتا ہے۔ چپ رہ نہ سکا حضرت یزداں میں بھی اقبال، چپ رہ نہ سکا حضرت یزداں میں بھی اقبال، کرتا کوئی اس بندہ گستاخ کا منہ بند۔ علامہ اقبال اللہ تعالیٰ کے حضور میں بھی چپ نہ رہ سکے، کاش کوئی اٹھ کر اس بے ادب گستاخ کا منہ بند کر دیتا۔ محبوب حقیقی سے علامہ اقبال کو جو عشق ہے وہ صاف اور واضح ہے۔ انہوں نے کہیں کہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ چونچلوں سے بھی کام لیا ہے، جسے خود ہی گستاخی سے تعبیر کرتے ہیں۔ شاعر اپنے آپ ہی کو ملامت کرتے ہوئے خود ہی کہتا ہے کہ بس خاموش ہو جا، کیا تمہیں معلوم نہیں کہ تو تمام جہانوں کے پیدا کرنے اور پالنے والے اللہ تعالیٰ کی سب سے اعلیٰ اور بلند سرکار میں حاضر ہے؟ بس بس چپ رہے، اب کوئی بھی لفظ تیری زبان سے نہ نکلے۔ تو اسی کے ساتھ ہی ہمارا بال جبریل کا حصہ اول جو کہ 16 غزلیات پر مشتمل تھا وہ اب تمام ہوا۔ جو سفر بے سر و سمانی اور تنہا شروع کیا تھا، اللہ کے فضل و کرم سے وہ آج اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اب ہماری اگلی منزل جو ہوگی وہ اس بال جبریل کا حصہ دوم ہوگی، لیکن ہم اگلی منزل پہ جانے سے پہلے کچھ تھوڑا سا سستائیں گے، اور اس دوران ہم اقبال کا کچھ فارسی کلام جو کہ سورہ اخلاص کی تفسیر ہے، اسرار و رموز بے خودی مثنوی ہو، ہم آپ کے لیے جو ہے پیش کریں گے۔ تو اس دوران اور اس کے بعد جو ہے ہم پھر اپنا جو ہے حصہ، اپنا اگلا جو مزید حصہ ہوگا، حصہ دوم، وہ شروع کریں گے۔ تو اس کے لیے آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں اور ہماری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے۔